उसे कहा बहुत अच्छा कहा, उस मर्दकी को ये लिबास पहना दो बादशाह, उसके सर पर सोने का ताज पहना दो और घोड़े पर उसको सवार कर दो और हामान तो उसके गांव पकड़ कर 127 सूबों में जा और गुलामी करा दे। खुदा रोज़ों का जवाब देता। पहला हिस्सा कंप्लीट हुआ, हामान की सुर्खी हो गई। हामान अपनी बीवी जरश को, अपने साथ को कहता है कि ये हो गया। उसने जरश ने कहा और उसके साथ ने कहा कि 50 हाथ ऊंची क्या बना लो, सूली बना लो और मर्दकी को उस पर लटका दो, बजाय इसके आगे और कुछ। इसी इस्लाम में दुआ और रोजे का जवाब मिलता है। मर्दगी को तमाम जगहों पर घुमाया जाता है, लेकिन मर्दगी वापस उस गेट पर आकर पड़ जाता है। रोजे में तीसरा दिन है। कौन सा दिन है? तीसरा दिन है। तीसरे दिन मलका बालकोनी में खड़ी है और सामने बादशाह एक्सपीरियंस आ जाता है। ये सातों आठवीं सिलसिला है तक का जिक्र आप इसमें पढ़ सकते हैं। और वहां पर मैं इसलिए पढ़ा रहा क्योंकि ये हवाले बड़े लंबे लंबे हैं, मैं इसको ब्रीफ करके बता रहा हूँ। वहां पर बादशाह सामने उसको मलका को एस्टर को देखता है। ओ मलका ने कहा कि जब तक सोने का आसा न किया जाए उसके महल में कोई दाखिल नहीं हो सकता। मैं जाऊंगी चाहे मैं मुझको मार दिया जाए, मैं अपनी कौम के लिए जाऊंगी। लेकिन खुदा ने रोजे का जवाब दिया। बादशाह एक्सपीरियंस सामने खड़ा है। एस्टर क्या बात है, क्या तुझको चाहिए? जो तू मांगेगी मैं तुझको दूंगा। और अपने लोहे का आसा उसकी तरफ कर देता है। अब इजाजत मिल गई है। रोजे की दुआ में वो आसा एस्टर की तरफ आ गया है और इजाजत उसको मिल गई है महल में अंदर जाने की। वो बादशाह कहता है तू आ, आज मेरे साथ ज़ियाफत खा। और हामान भी वहां पर मौजूद है और वो अर्ज करती है बादशाह मेरी एक दरख्वास्त है, एक ही दरख्वास्त है। उसने कहा जैसे हमने बादशाह को सुना है कि आधी सल्तनत भी मांगो तो मैं तुमको दे दूंगा। जब यूनाइटेड कटाना का हरगियास ने उसकी मां से कहा था कि आधी सल्तनत भी तुम मुझसे मांगो वो भी मैं तुमको दे। वो कहते नहीं मुझे यूनाइटेड का सर चाहिए। एस्टर क्या कहती नहीं, मैं सिर्फ ये चाहती हूं कि तू मेरे घर आ और मेरे घर में आकर ज़ियाफत खा। ओ तुझे तो कुछ नहीं मांगा। उस दिन वो ज़ियाफत खाने के लिए उसकी तरफ जाती है। हामान भी उसके साथ होता है। अगले दिन वो जाते हैं। बादशाह महल कर होता है, हामान उधर बैठा होता है। हाँ एस्टर बता क्या बात है, क्या है? उसने एस्टर ने क्या कहा? जवाब सुने। ये 8वें बाब में इसको आपको शायद जवाब मिलेगा। 8वें बाब की कौन सी आयत है? 7वें बाब की दूसरी आयत पढ़िए। आसर मलका ने जवाब दिया, आए बादशाह, अगर मैं तेरी नजर में मकबूल हूँ और बादशाह को मंजूर हो तो मेरे सवाल पर मेरी जान बख्शी हो और मेरी दरख्वास्त पर मेरी कौम मुझे मिले। मेरी दरख्वास्त पर मेरी कौम मुझको मिले। तेरी कौम? उस दिन उसने बताया कि यहूदी मेरी कौम है, यहूदी मेरी कौम। पढ़े आगे फिर। क्योंकि मैं और मेरे लोग हलाक और कत्ल किए जाने और नेस्त व नबूद होने को बेच दिए गए ताकि उनको कत्ल कर दिया जाए। जी अगर हम आयत बोलती रहता। चौथी है अगर हम लोग गुलाम और लौंडियां बनने के लिए बेच डाले जाते तो मैं चुप रहती। अगर हमें गुलाम और लौंडिया बना दिया जाता तो मैं क्या रहती? चुप रहती। लेकिन ये मामला ही कुछ और है। अगरचे उस दुश्मन के बादशाह के नुकसान का मुआवजा देने का मंजूर ना होता। अब क्या हुआ? मुआवजा क्या उसको दिया था हामान को? उनको हलाक करने के लिए 10,000 चांदी के तोड़े उसको दे दिए गए और बादशाह की अंगूठी ताकि वो लेटर लिखे। पढ़े ये मामला था।
तब अक्सुरिसत बादशाह ने आस्कर मलका से कहा, वो कौन है और कहाँ है वो कौन है, वो कहाँ है जिसने ये काम किया है? जिसने अपने दिल में ऐसा ख्याल करने की जुर्रत की? हाँ जी, आस्कर ने कहा, वो मुखालिफ और दुश्मन, यही खबीस हामान वो मुखालिफ और दुश्मन, यही खबीस हमान है। और बादशाह गुस्से से उठा, महल से बाहर निकल गया, फिर वापस आया। हमान, तू मेरे घर ही में मेरी मलका पर तू रोक देता है, मेरी मलका की कौम को हलाक करने पर तुला हुआ है। लेकिन इससे पहले जब वो बाहर निकलता है तो हमान, देखे ये 2 रोजे की बात है कि दुश्मन पांव में गिर जाते हैं, दुश्मन पांव में गिर जाते हैं, और आज तक की मलका के पांव में वो गिर जाते हैं, वो गिर जाता है और गिरफ्तारी करता है, अंत मारता है, मुझे बचा लो। जी पढ़े। तब हमान बादशाह और मलका की हरासा हुआ, और बादशाह गजबनाक होकर मैनोशी से उठा और महल के बाग में चला गया। अब फिर इस बादशाह का है और हमान आस्कर मलका से अपनी जान बख्शी की दरख्वास्त करने को उठ खड़ा हुआ, क्योंकि उसने देखा कि बादशाह ने मेरे खिलाफ बदी की ठान ली है। और बादशाह महल के बाग से लौट कर मैनोशी की जगह आया, और हमान उस तख्त के ऊपर जिस पर आस्कर बैठी थी पड़ा था, उसके कदमों को पड़ा था। तब बादशाह ने कहा, ये क्या घर ही में मेरे सामने मलका पर जबर करना चाहता है? ये घड़ी में मेरे साथ मेरी मलका पर जबर करना चाहता है। फिर आगे देखिए, इस बात का बादशाह के मुंह से निकलना था कि उन्होंने हमान का मुंह ढांक दिया। उसका मुंह ढांक दिया। फिर उन खादिम सराय ढांकने का क्या मतलब? ढांपा उस वक्त जाता है जिसको सजाए मौत दी जाती है। तख्तेदार को जब चलाते हैं तो उसका मुंह के ऊपर वो एक गिलाफ सा चला देते हैं। उसका मुंह फौरी ढांप दिया, क्योंकि वो समझते थे इसकी मौत यकीनी है। वहां पर एक खोजा सा था, उसने दलील करके क्या बताया कि इसने क्या बनाई हुई है, 50 फुट 50 हाथ ऊंची सूली खड़ी है। 50 हाथ का मतलब क्या है? 75 फुट, 1.5 हाथ का जो होता है, एक 1.5 फुट का एक हाथ होता है जी। फिर उन खादिम सराओं में से जो खिदमत करते थे, एक खादिम सरा खरबूना ने अर्ज की कि हजरत, क्या नाम है? खरबूना। उसने अर्ज की, वो भी क्लियर हो गया। ख्वाजा साहब को पता है, बड़ी इज्जत होती थी उनकी, आजकल नहीं है जी। उसने फौरन कहा, अर्ज की कि हुजूर, इसके अलावा हमान के घर में वो 50 हाथ ऊंची सूली खड़ी है, 50 हाथ ऊंची सूली खड़ी है, जिसको हमान ने मर्दगी के लिए जिसने मर्दगी के लिए बेद खुलने शुरू हो गए। ये है रोजार दुआ, बेद खुलने शुरू हो गए। ख्वाजा सरा भी खड़े हो गए, सारे भेद खोल कर रख दिए। और फिर बादशाह ने क्या हुक्म दिया कि हमान को इस सूली पर लटका दो। और उसे पूछा कि क्या करना चाहिए, और मैं क्या करूं तेरे लिए? ये पढ़े। सो बादशाह ने फरमाया कि उसे उस पर टांग दो। सो उन्होंने हमान को सूली पर जो उसकी Praise the मर्दगी Lord. के लिए तैयार की थी टांग दिया। तब बादशाह का गुस्सा ठंडा हुआ। आज के बाद में हम पढ़ेंगे, इसको हम ब्रीफली देखेंगे। वहां पर मर्दकी को लाया जाता है और उसको नीले, हल्के नीले कलर का गाउन पहनाते हैं, उसके सर पर सोने का ताज रखते हैं, और बादशाह अपनी अंगूठी जो हमान को दी हुई थी वो मर्दकी को दे देते हैं। और वहां पर मलका उससे रिक्वेस्ट करती है कि उनके कत्ल का वक्त तो आ गया है, जल्दी से मेरी कौम की जान बचाई जाए। वो मर्दकी को कहता है कि तू खतूत लिख, और लिखा है कि तेज परवाजी करते हुए घोड़े लिए, और उन पर उन्हीं की जबान, हर इलाके की जबान उसको तहरीर करवा कर ये 127 सूबों में 127 घोड़ों को रवाना कर दिया। और ये कत्तो गारत क्या हो गई, उसको रोक दिया। लेकिन अभी बात
ختم نہیں ہوئی. ابھی تک یہ تین روزے میں ہیں. تیسرے روزے کا اینڈ ہو رہا ہے. اور پھر بادشاہ کہتا ہے جیسے تم جو یہودیوں کے ساتھ جو دشمنی کرتے تھے جاؤ ان کو کہو کھڑے ہو جاؤ ان کا مقابلہ کرو. اور انہوں نے پہلے دن 500 بندے مار دیے. آگے لکھا ہے اور ان کے مال و دولت پر انہوں نے ہاتھ نہ ڈالا بلکہ لوٹ مار کر سکتے تھے نہیں کیا. پھر اس کے بعد 300 مار دیے. بادشاہ تک یہ خبر پہنچی کہ 500 اور 300 لوگ مار دیے گئے. ایسٹر سے ایک سیریس بادشاہ پوچھتا ہے ہاں نہیں بتا یا والا میرے سے پڑھ دے اور کیا کرنا ہے 500 کے بعد. وہ ایسٹر کہتی ہے ایک دن اور دے دے میری قوم کو ایک دن اور دے دے تاکہ اچھی طریقے سے اپنے دشمنوں کا کیا کر سکے بدلہ لے سکے. پڑھے 8 لوگ ہاں بیچ میں پڑھے جی. تو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں ایک دن جب اور ہم لیتے ہیں تو اس دن یہ غور کریں 9 باب میں 8 میں 75,000 لوگوں کا قتل کرتے تھے اور اس کے بعد ان کی آزادی ہو جاتی ہے. 8 باب اس کی 9 باب کی 16 پڑھیں. اور باقی یہودی جو بادشاہ کے صوبوں میں رہتے تھے اکٹھے ہو 9 باب کی 16 ہے. ہاں جی اپنی اپنی جان بچانے کے لیے مقابلہ کو اڑ گئے اور اپنے دشمنوں سے آرام پایا اور اپنے نفرت کرنے والوں میں سے 75,000 کو قتل کیا. اپنے نفرت کرنے والوں سے 75,000 لوگوں کو قتل کیا. اجتماعی ہوا پر لوٹ پر انہوں نے ہاتھ نہ بڑھایا. لیکن مال میں لوٹ پر انہوں نے ان کے گھروں میں لوٹن لالچ نہیں کیا. ان کی جان بخشی ہوئی تھی جی. روزے میں رکھے ہوئے تھے. لوٹ مار کیسے کر سکتے تھے؟ نہیں. حالانکہ اس وقت حق تھا لیکن نہیں انہوں نے لوٹ مار نہیں کی. اور پھر کیا لکھا ہے 19 آیت پڑھیں. اس لیے دیہاتی یہودی جو بے فصیل بستیوں میں رہتے ہیں آدار مہینے کی 14 تاریخ کو آدار مہینے کی 14 تاریخ کو شادمانی اور ضیافت کا اور خوشی کا اور ایک دوسرے کو تحفے بھیجنے کا یہ شادمانی ضیافت اور کھانے کھائے وہ عید ہے. اس وقت عید پوریم کہتے ہیں. پور کا مطلب ہے کرا ڈالنا. اور جب یہ کرا ڈالا گیا تھا تو اس وقت اس حوالے سے اس کا نام عید پوریم رکھ دیا. اور 14 اور 15 تاریخ کو یہ عید پوریم مناتے ہیں اور اس دن خوشی مناتے ہیں. میرے عزیزو اگر ایسٹر اور یہ لوگ اجتماعی روزہ نہ رکھتے آج اسرائیل صفا ہستی سے مل چکا ہوتا. ان روزوں کا جواب حصہ خواب میں کتابوں میں پڑھتے ہوئے ملا. مرد کی کو اعزاز حاصل ہو گیا. وہ دوسرے درجے کا بادشاہ ہوا اور ایسٹر کی فتح ہوئی. وہاں قوم کی فتح ہوئی اور اس دن سے آج دن تک عید پوریم مناتے ہیں. اور جو دیہات کے لوگ ہیں وہ ایک دن پہلے 14 تاریخ کو اور شہر کے لوگ 15 تاریخ کو لیکن 14 اور 15 تاریخ کو عید پوریم مناتے ہیں. اور اس میں اس سے پہلے لکھا جب یہ سب کچھ ہلاکتیں ہو گئیں تو انہوں نے خوشی اور خرمی منائی اور جشن کیا. کیا کیا؟ خوشی کا دن منایا. خوب جشن کیا. ضیافتیں کی. کھانے پکائے. ایک دوسرے کو انہوں نے تحفے طوائف بھیجے. یہ خوشی کی علامت ہے. اور عید پوریم کے دن اس دن کو منایا جاتا ہے اور 3 دن روزہ رکھا جاتا ہے اور تیسرے دن وہ جشن مناتے ہیں اور پھر تحفے طوائف بھیجتے ہیں. یہ اجتماعی روزہ. ہم نے روزوں کی 3 حالتیں دیکھی. دعا روزہ جو ہے آپ کی باطنی انسانیت کو زوراور کر دیتا ہے. دعا اور روزہ میں خدا کی قدرت آپ کے اندر تاثیر کرتی ہے اور وہ جو درخواست اور وہ جو دعا اور جو خیال آپ خدا کی ضرور رکھتے ہیں وہ کیا ہو جاتا ہے؟ خدا سن کر اس کا جواب دیتا ہے اور ہمارے خیال اور سوچ سے بڑھ کر کام کرتا ہے. آمین.
دعا اور روزہ جب ہم رکھتے ہیں تو خدا کی قدرت کام کرتی ہے، ابلیس اور شیطان اور جادوگروں پر ہم غالب آ جاتے ہیں. یعنی یہ قسم دعا اور روزہ کے بغیر نہیں کر سکتی. پھر تیسری بات، اجتماعی روزہ میں اسرائیل قوم کو نیست نابود کرنے کو سولی بنا دی گئی ہے. سب کچھ تبدیل ہو جاتا ہے. روزہ کا مطلب خدا کی ضرورت جانا، اور ہر چیز کو آپ تبدیل کر سکتے ہیں. ہر کام میں آپ فتح حاصل کر سکتے ہیں. ہر کام میں آپ کی ترقی ہو سکتی ہے. آپ دعا روزہ رکھ کر کلیسیا کے لیے دعا کریں. کلیسیا میں انہانس ہونا شروع ہو جائے گا، برکت ہو جائے گی، بڑھنی شروع ہو جائے گی. اگر آپ اپنا مکان بناتے ہیں دعا روزہ رکھ کر مکان کا آغاز کریں. جبکہ آپ کے پاس پیسے نہیں، آپ کہیں میرے پاس تو پیسہ ہے، مکان میں آسانی سے بنا لوں گا. لیکن خدا کیا کہتے ہیں، جب تک خدا گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی میرے طرف سے. آپ دعا روزہ رکھ کر اپنا گھر بنانے کا آغاز کرتے ہیں. خدا کے خادم کہتے ہیں جب آپ اپنے گھر کے لیے خدا آپ کو برکت دیتا ہے، آپ گاڑی خریدنے کے لیے جاتے ہیں، دعا روزہ میں ٹھہر جائے، خدا آپ کو اچھی گاڑی دے. خدا آپ کو دینا چاہ رہے ہیں. پہلے ڈھونڈو تم اس کی بات ہے تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی. جب ملنے لگے تو آپ ہاتھ نہ ڈالیں. آپ دعا میں شکر گزاری کریں، روزہ رکھیں، خدا سے مانگیں. آپ کو اچھی گاڑی جو کئی سالوں تک آپ کے ساتھ کام دے. آپ کی اولاد نہیں ہوتی. دعا روزہ رکھ کر خدا کی حضور میں جھک جائیں، کھٹکھٹائیں، مانگیں، کھٹکھٹائیں، ڈھونڈیں تو تم کو مل جائے گا. اگر دنیاوی باپ اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا چاہتا ہے تو میں جو آسمانی باپ ہوں تو میں کیوں نہ اچھی چیزیں دوں گا. میں جو آسمانی باپ ہوں، لوکا کی انجیل میں لکھا ہوا ہے، میں تمہیں روح القدس کیوں نہیں دوں گا. ہاللیلویا. روزہ رکھ کر مانگیں، روزہ رکھ کر اپنی مشکلات کو اس کے سامنے رکھیں. روزہ آپ اپنے بچوں کے ہائی ایجوکیشن چاہتے ہیں، آپ کے پاس فیس نہیں ہے، آپ کچھ کر نہیں سکتے، دعا روزہ رکھ کر اپنے بچوں کی ہائی ایجوکیشن کے لیے آپ دعا کرنا شروع کر دیں. خدا جواب دے گا. وہ آپ کی درخواست آپ کے خیال سے بڑھ کر بڑا کام کرے گا. آمین. ہاللیلویا. آپ صرف اس کو محض کلام نہ سنیں کہ روزے کو آپ نے کلام سن لیا، لیکن اس پر عمل کرنا ہے. روزہ بھی رکھیں، پھر خدا کی جلالی کام کو دیکھیں. اس کے جلال کی دولت جو بے نہایت ہے آپ کے اندر کام کرنا چاہیے. جلال کی دولت، دنیاوی دولت ادھر سے آتی تو چلی جاتی ہے، لیکن جلال کی دولت آپ کے انر سائڈ کو، باطن انسانیت کو زوراور کر دیتی ہے. اور جب آپ زوراور ہو جاتے ہیں، مال و دولت، روحانی مال و دولت، جلال کی دولت، روح کی دولت، روپیہ پیسہ، ہر چیز اس سے خداوند آپ کو معمول کر دیتا ہے. ہمیں روزہ رکھیے گا. آج یہ چاہتے ہیں خدا آپ کی اندر کے انسان کو زوراور کر دے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس کی محبت میں آپ جڑ پکڑیں، اس کی محبت کی بنیاد میں آپ قائم ہو جائیں. آپ یہ چاہتے ہیں اس کی چڑھائی لمبائی اور اونچائی کو جاننا چاہتے ہیں تو اس کی حضوری میں آ جائیں. آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس کی قدرت کی تاثیریں آپ کے اندر کام کریں. اس کا مطلب کہ خدا کی قدرت کی تاثیریں آپ کے اندر کام کریں، اور آپ جو درخواست دعا کریں، جو خیال خدا کے سامنے رکھیں، خدا اس دعا درخواست اور خیال سے بڑھ کر کام کرے. آپ کی کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، دعا روزہ میں ٹھہر جائیں، کاروبار بڑھنا شروع ہو جائے گا. اس کی راہ میں جتنی رکاوٹیں وہ دور ہو جائیں گی. آپ جاب پر ہیں، آپ کا آفیسر آپ کو ڈسٹرب کرتا ہے، وہ ڈسٹرب کرنے والے روم کو دعا اور روزے کے ساتھ باندھتے وہ بند جائیں گی. دیکھیں ایسٹر میں چھوٹ ہے، وہ جاتی ہے تو مرتی ہے، وہ کہتی میں مروں یا جیوں میں جاؤں گی. خدا کا انتظام آس پاس کی طرف آ جاتا ہے. خدا کا آساب کی طرف آ جائے، وہ سکیلا ٹھیکا کی طرف آ جائے، موزے ہونا شروع ہو جائے. آپ خدا کے بیٹے ہیں، خدا کے بیٹوں کے سامنے پہاڑ کٹ جائے. ایسے باول یہ پہاڑ جو ہیں یہ میدان ہو جائیں گے خدا کی طرف سے. اب یہ چاہتے ہیں، اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں آسانی آ جائے، آپ اپنے قدموں میں کھڑے ہو جائیں. ہم دعا اور روزہ کے اندر رہ کر آپ کی
دعا کر رہے ہیں، آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں. خدا آپ کو قوت سے معمول کر دے گا، وہ بھر دے گا، آپ کو خلت مل جائے گی، آپ کو سونے کا تاج مل جائے گا، آپ کو انگوٹھی، مور والی انگوٹھی مل جائے گی. جب وہ مور لگائیں گے ہر طرف کامیاب ہو جائیں گے. اپنے قدموں کو کھڑے ہو ہم دعا کریں. ہاللیلویا. سب اپنے لب کھول کر دعا کریں.